السلام علیکم دوستو. دوستو عامر لیاقت اور معروف اداکارہ میوی شیات ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں ٹویٹر پر اور انہوں نے اپنے درمیان سرد جنگ شروع کر دیا ہے. دوستو رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت نے میوی شیات کو آئٹم گرل کیوں کہا؟ دوستو پاکستان کی مشہور و معروف اداکارہ اور ماڈل میوی شیات اور رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت حسین سوشل میڈیا پر الجھ پڑے ہیں. دوستو عامر لیاقت نے میوی شیات کو آئٹم گرل کہہ کر کڑی تنقید کا نشانہ بنا ڈالا. دوستو عامر لیاقت تو ویسی بھی ایسی باتیں کرنے کے لیے مشہور ہے اور ہمیشہ کنٹروورسیز کریٹ کرتا رہتا ہے. دوستو تمغہ امتیاز وصول کرنے والی پاکستان کی مشہور اداکارہ اور ماڈل میوی شیات سماجی و سیاسی مسائل پر گہری نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ بے حد حاضر جوابی میں بھی ماہر ہے. دوستو لیکن اس کے برعکس عامر لیاقت بھی کسی سے کم نہیں ہے. دوستو حال ہی میں اداکارہ نے عراق میں امریکی فضائی حملے میں جمع ہونے والے ایرانی فوجی کمانڈر قاسم سلیمانی کے معاملے پر مذمت کرتے ہوئے ٹویٹر پر لکھا تھا کہ یقین نہیں ہو رہا کہ نئے سال کے 72 گھنٹے گزرنے کے بعد ہی دنیا جنگ کے دہانے پر کڑی ہے. دوستو یہ ٹویٹ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں. اداکارہ نے مزید لکھا کہ میرے خیال سے یہ تب ہوتا ہے جب آزاد دنیا کا لیڈر بین الاقوامی قوانین کا خیال کیے بغیر یک طرفہ فیصلے کرے. دوستو انہوں نے مزید کہا کہ یہ صرف ایران اور امریکہ سے متعلق نہیں، خدا ہماری بھی حفاظت کرے. دوستو اس ٹویٹ میں آپ لوگ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں. دوستو جس کے جواب میں تحریک انصاف کے رہنما اور رکن اسمبلی اور اینکر پرسن عامر لیاقت حسین نے اداکارہ پر کڑی تنقید کرتے ہوئے آئٹم گرل کہہ ڈالا. دوستو انہوں نے لکھا کہ تمغہ امتیاز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آئٹم گرل امتیازی بیانات دے. تو یہ عامر لیاقت کا ٹویٹ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. دوستو عامر لیاقت نے کہا کہ انہیں پاکستان کی پالیسی کے ساتھ چلنا چاہیے اور ویسے بھی قاسم سلیمانی اگر حیات ہوتے تو کیا ایران میں انہیں پرفارم کرنے بلاتے؟ دوستو عامر لیاقت ایک انتہائی کنٹروورشل انسان ہے اور وہ ہمیشہ کنٹروورسیز کریٹ کرتا رہتا ہے اور یہ انتہائی گٹیا بات انہوں نے کی ہے میوی شیات کے بارے میں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا اگر وہ زندہ ہوتے تو میوی شیات کو ایران میں پرفارم کرنے بلاتی. دوستو اس پر میوی شیات بھڑکوٹی اور پی ٹی آئی رہنما کو کئی کری جوابات دیے اور کہا کہ یہ آئٹم گرل اپنا جمہوری حق استعمال کر رہی ہے. دوستو اس نے کہا کہ جب آپ اس کو ذاتی بنا رہے ہیں اور طنز کر رہے ہیں تو یہ آپ غلط کر رہے ہیں. دوستو اداکارہ و ماڈل نے عامر لیاقت کو بھرپور جواب دیتے ہوئے لکھا کہ مرد بنے، ویسے اس مقدمے کا کیا ہوا جو آپ نے میری فلم لوڈ ویڈنگ کے خلاف دائر کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ مجھے اس مقدمے کا شدت سے انتظار ہے. دوستو اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہے تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ لوگوں سے کوئی بھی ویڈیو ہماری مس نہ ہو.